الرحمن الرحيم ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا صدق الله العظيم وللہ اور اللہ ہی کے لیے ہے ما جو کچھ بھی فی السماوات آسمانوں میں ہے وما فی الارض اور جو کچھ زمین میں ہے ولقد اور البتہ تحقیق وصینا ہم نے تاکیدی حکم دیا الذین اوتوا الکتاب ان لوگوں کو جنہیں کتاب دی گئی ہے من قبلکم تم سے پہلے وایاکم اور تمہیں بھی حکم دیا ہے ان اتقوا اللہ یہ کہ تم اللہ سے ڈرتے رہو وان تکفروا اور اگر ناشکری کریں اور اگر کفر کریں وان تکفروا اور اگر تم ناشکری کرو فان للہ پس بے شک اللہ ہی کے لیے ہے ما جو کچھ بھی فی السماوات آسمانوں میں ہے وما فی الارض اور جو کچھ زمین میں ہے وکان اللہ اور ہے اللہ غنیاً بے پرواہ حمیدہ تعریفوں والا وللہ اور اللہ ہی کے لیے ہے ما فی السماوات وما فی الارض جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے وکفا باللہ وکیلا اور کافی ہے اللہ کام بنانے والا این یشاء اگر وہ چاہے یذہبکم تو تمہیں لے جائے ایہا الناس اے لوگو ویاتی اور وہ لے آئے بآخرین دوسرے لوگوں کو وکان اللہ اور ہے اللہ علی ذالک ایسا کرنے پر قدیر قدرت رکھنے والا من کان یرید جو کوئی چاہتا ہو ثواب الدنیا دنیا کا بدلہ فعند اللہ پس اللہ کے پاس ہے ثواب الدنیا والآخرہ دنیا کا بدلہ اور آخرت کا بدلہ وکان اللہ اور ہے اللہ سمیعا خوب سننے والا بصیرا خوب دیکھنے والا یہ آج کے درس کی تین آیات کریمہ ہیں اس سے پہلے والی آیات کریمہ میں یتیم بچیوں کی حقوق کو کمزور اور مستضعفین قسم کے لوگ ان کے حقوق کو اور ایک سے زائد شادیاں اور نکاح ہونے کی شکل میں بیویوں کے حقوق کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا آج کے درس کی ان آیات کریمہ میں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے تقوی کے تاکیدی حکم کو بیان فرمایا اور تقوی کا معنی ہے پرہیزگاری قرآن پاک میں سب سے اہم اور ضروری مسئلہ جس کو بیان کیا گیا ایمان کے بعد اور سب سے زیادہ بیان کیا گیا وہ ہے تقوی چنانچہ اس آیت کریمہ میں بھی ارشاد ہے تمہیں بھی حکم ہے اور تم سے پہلے جو اہل کتاب آئیں چار بڑی کتابیں ہیں سو چھوٹی کتابیں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے تمام شریعتوں کے اندر تمام ادیان کے اندر یہ حکم دیا ان اتقوا اللہ کہ تم اللہ سے ڈرتے رہو ڈرنے کا کیا مطلب ہے ڈرنا ایسا نہیں جس طرح ہم سانپ سے ڈر جاتے ہیں بچھو سے ڈر جاتے ہیں دشمن سے ڈر جاتے ہیں تین لفظ عام طور پر ہم علماء سے سنتے رہتے ہیں ایک ہے خوف ایک ہے خشیت اور ایک ہے خشوع خوف کا معنی یہ ہے کہ بڑے نے جس کام کا کہا ہے اس کو کرے جس سے روکے اس سے روکے اگر یہ پورا پورا نہ کر سکے تو دل کے اندر یہ خوف اور ڈر ہو کہ میں اگر اس کو نہیں کروں گا وہ مجھ سے ناراض ہوگا وہ مجھے سزا دے گا اس کو خوف کہا جاتا ہے خشیت یہ ہے کہ جس کام کے کرنے کا کہا گیا یا روکا گیا تو بندے کے دل کے اندر سوچ کے اندر یہ کیفیت آئے کہ اگر میں ایسا نہیں کروں گا تو وہ مجھ سے ناراض ہو جائے گا خشیت کا درجہ بڑھ ہے یہ ڈر نہیں ہوتا مجھے سزا دے گا خشیت میں یہ خوف ہوتا ہے وہ مجھ سے روٹ جائے گا ناراض ہو جائے گا
میرا رشتہ تعلق اس سے کمزور پڑ جائے گا، میری اس کے درمیان، میرے اور اس کے درمیان دوری پیدا ہو جائے گی، اس کو خشیت کہا جاتا ہے. تیسرا لفظ ہے خشوع. خشوع کا معنی ہے دل کی محبت کے ساتھ، طلب کے ساتھ کسی کام کا کرنا، فرض ہے، واجب ہے، حقوق اللہ حقوق العباد، کسی بھی کام کو کرنا دل کی جذبے کے ساتھ، دل کے شوق کے ساتھ. اور دل بادشاہ ہے، اگر دل سے کوئی آدمی کام کرے گا تو قدرتی طور پر اس کو تھکاوٹ نہیں ہوگی. بد دلی سے کرے گا، دل سے شوق نہیں، تو کرنے سے پہلے ہی تھک جائے گا. ایک تنکا توڑنا اس کے لیے مشکل ہو جائے گا. پہاڑ اٹھا کے دوسری طرف رکھنا اس کے لیے آسان ہوگا جب دل کے شوق اور دل کی کیفیت اور محبت کے جذبے سے کرے گا. تو یہ تین لفظ عام طور پر ہم سنتے رہتے ہیں. اس میں تقویٰ کا جو لفظ ہے، اس میں خوف بھی ہے اور خشیت بھی ہے کہ میرا پروردگار مجھ سے ناراض نہ ہو جائے، میں ہر حکم کو پورا کروں گا، اور جس سے مجھے روکا ہے، منع کر دے، اس سے رکوں گا. شادی کا موقع ہے، نکاح کا موقع ہے، آپ علماء سے خطبہ سنتے ہیں عربی کا، اس خطبے میں چار مرتبہ اللہ نے حکم دی، ان اتقوا اللہ، ان اتقوا اللہ، ان اتقوا اللہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ تھی کہ تم اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو. ایک سوال اٹھتا ہے کہ یہ تو موقع خوشی کا ہے، اس میں تو کوئی مبارک کی بات ہونی چاہیے کہ خوشی کی آیات کریمہ پڑھی جانی چاہیے، یہ تو ڈرنے کی بات ہو رہی. تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اس خوشی کے موقع پہ بھی یہ میاں بیوی کو، دونوں خاندانوں کو، ساری امت کو یہ تعلیم اور ترغیب دی ہے کہ دیکھو، اگر تمہارے سینوں کے اندر تقویٰ ہوگا تو اللہ جل شانہ تمہارے ہر کام کو خوبصورت بنا دیں گے، تمہاری دنیا آخرت کو خوبصورت بنا دیں. یہ خوشی، اس کو چار چاند لگ جائیں گے. اولاد کی خوشی، بیوی کی خوشی، گھر کی خوشی، یہ راحت و سکون، اگر تقویٰ ہے اس کو چار چاند لگ جائیں گے. ورنہ یہی بیوی، یہی اولاد، یہی کوٹھی، یہی بنگلہ، یہی ڈگری، یہی روپیہ پیسہ، دنیا کی چیزیں، ان سے تمہیں گھبراہٹ ہوگی، خوف اور بے سکونی کا تمہارا باعث بن جائیں گے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ، تقویٰ کا سب سے زیادہ حکم ہے. اہل کتاب سے یہ غلطی ہوئی کہ انہوں نے محبت کو معیار بنا دیا. اصل میں جو مدار ہے کامیابی کا، وہ تقویٰ پہ ہے، پرہیزگاری پہ. انہوں نے تقویٰ کو چھوڑ دیا، جن کاموں کا کرنا تھا ان کو چھوڑ دیا، جس سے رکنا تھا اس کو بھی کنارہ کش کر دیا، اور محبت کو معیار بنا دیا. پھر کیا ہوا، انہوں نے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کہہ دیا، اللہ کا بیٹا کہہ دیا، تین خداؤں میں سے ایک خدا کہہ دیا. اسی طرح سنت اور بدعت، دو لفظ ہم سنتے ہیں، دونوں میں محبتیں ہوتی ہیں. سنت کے مطابق چلنے والا سنی، اس میں بھی محبت ہے، بدعت کے مطابق چلنے والا اس میں بھی محبت ہے. دونوں میں فرق یہ ہے کہ سنت پہ چلنے والا وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند کے مطابق. سنی کس کے مطابق محبت کرتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند کے مطابق. اور جو بدعتی ہے، بدعت کرنے والا، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے اپنی پسند کے مطابق. بات سمجھیں کہ نہیں سمجھیں؟ سنت کیا ہے؟ حضور سے محبت حضور کی پسند کے مطابق، جس طرح آپ نے فرما دیا کرو کریں گے، بچو بچیں گے، یہ ہے سنت، اسی کو سنی کہتے ہیں. بدعتی کون ہے؟ بدعت کیا ہے؟ حضور کی محبت ہے، محبت اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اپنی پسند کے مطابق. تو بتائیے، بدعتی کا درجہ زیادہ ہوا یا سنی کا درجہ زیادہ؟ سنی کا درجہ زیادہ. تو جو مدار ہے نجات کے لیے، وہ کیا ہے جی؟ تقویٰ ہے. تقویٰ اس طرح پیدا نہیں ہوگا کہ ایک فرد ہے اس کے اوپر ایک افسر متعین کر دیں، اس کے اوپر ایک اور افسر متعین کر دیں، ایک ادارہ ہے اس ادارے کے اوپر دوسرا ادارہ بنا لے، ان کی سپروی ان کے لیے تیسرا ادارہ بنا لے، اس طرح نہیں ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التقویٰ ہا ہونا. تقویٰ کہاں ہوتا ہے؟ دلوں کے اندر ہوتا ہے. اللہ کا ڈر، اللہ کی محبت، عظمت کدھر ہوتی ہے؟ دل کے اندر. ایک آدمی، اس کو عمدہ نسل کے بکرے رکھنے کا بڑا شوق تھا، پھر اس نے ایک بڑی حیثیت والا تھا، اس زمانے میں بھی آپ سنتے ہیں کہ بعضوں کو گھوڑوں کا شوق ہے، بعضوں کو بکروں کا شوق ہے، بعضوں کو اعلیٰ نسل کے کتے رکھنے کا شوق ہے، مختلف جاندار پالنے کا شوق ہے. تو وہ بکرا اعلیٰ نسل کا، وہ دودھ، ملائی، پستہ، بادام وغیرہ اس طرح کی قیمتی اشیاء کھاتا. ایک ملازم اس نے رکھ لیا، اللہ کی شان وہ ملازم چور تھا، آدھا خود کھا جاتا، آدھا بکرے کو کھلا دیتا. شکایت ہوگی، اس نے کہا اچھا چلو اس ملازم کے اوپر ایک ملازم اور ہونا چاہیے تاکہ گڑبڑ نہ ہو. اب وہ دونوں مل گئے،
تین حصوں میں تقسیم کرتے، دو حصے جو ہے نا یہ دونوں ملازم کھا جاتے، تیسرا حصہ جو بکرے کو کھلا دیتے۔ پھر شکایت ہو گئی، اس نے کہا ان کے اوپر ایک تیسرا رکھنا چاہیے۔ اب تین حصے انہوں نے کیے، ایک حصہ ایک کھاتا، دوسرا حصہ دوسرا، دودھ ملائی اور پستہ بادام وغیرہ جو بھی اس کی اعلیٰ خوراک تھی، تیسرا حصہ تیسرا کھا جاتا، اور جو بچ جاتا ہلکا پھلکا وہ بکرے کے منہ کے اوپر مل دیتے تاکہ پتہ چلے کہ بکرا کھا گیا۔ یہی حال ہمارا آج حکومتوں کا ہے، لوگوں کا۔ تقویٰ تو تبدیلی تو اندر سے آئے گی، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں اس طرح تبدیلی ہے، پہلے ایک ادارہ کھاتا تھا، اب اوپر والا بھی کھاتا ہے، تیسرا بھی کھاتا ہے، پہلے ایک آدمی تھا وہ کھاتا تھا، اب دوسرا بھی کھاتا ہے، تینوں کا راضی کرنا پڑتا ہے جی۔ اور اس کے لیے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری مجبوری، اس کے بغیر تو چارہ کار نہیں۔ ایک صاحب کہنے لگے جی ابا جی حج پہ چلے گئے، حج سے انہوں نے کہا فلاں بڑا افسر ہے اس کے گھر بکرے چھوڑا۔ کہا جی ابا جی کیوں؟ کہا ہمارے بہت سارے کام پڑتے رہتے ہیں تو یہ لازم اور ضروری، اس کے بغیر کام نہیں ہوں گے۔ وہ قسم اٹھا کے کہتا ہے جب میں وہاں پہنچا تو مجھ سے پہلے بہت سارے آدمی اندر موجود تھے اور کئی بکرے اس کے گھر میں کوٹھی میں پہلے سے باندھے ہوئے تھے۔ آج ہمارا حال یہ ہے۔ اسی طرح کا ایک واقعہ ہے، ایک امیر زادہ بڑی حیثیت کا، اس کو یہ شک تھا اور یقین تھا تحقیقات سے کہ یہ جو سونے کا کام کرنے والے ہیں یہ عام طور پر اس میں کھوٹ ملا دیتے ہیں، صحیح کام نہیں کرتے۔ اس نے خالص سونا خریدا، اپنے گھر کے اندر اس نے کہا سونار منگاؤں گا، جتنی بھی فیس اس کی بنے گی اس کی اجرت دوں گا، لیکن گھر کے اندر بیٹھ کے وہ بنائے گا۔ چنانچہ پہرے دار اس کا چیکنگ کرتے جس وقت وہ داخل ہوتا، جس وقت خارج ہوتا پھر اس کو چیک کرتے، پوری نگرانی کے ساتھ اس کا اول سے آخر تک جو بھی کام تھا وہ مکمل ہو گیا۔ پھر اللہ کی شان، جب اس نے وہ جو ہار تیار کیا، جب اس کی چیکنگ ہوئی، پتہ چلا تو یہ تو پھر کھوٹ ہے، اس کے اندر جیل سازی ہے۔ بڑے حیران تھے، مقدمہ دائر ہوا، اس کو پکڑا گیا، کوڑے لگے اس کے، اگل گیا، کہا جی کس طرح تم نے یہ کھوٹ میں لایا، حالانکہ 100% ہم نے تمہیں کھانا جو وہ یعنی مال دیا تھا وہ خالص تھا۔ اس نے کہا اس طرح ہوا جی کہ میں ادھر بھی بناتا رہا اور ایک کھوٹ والا گھر میں بھی بناتا رہا، بالکل اسی شکل کا، روزانہ میری تلاشی ہوتی تھی، میں لا تو نہیں سکتا تھا، اس کے لیے میں نے تدبیر یہ سوچی کہ آخر میں نے کہا تھا کہ ایک دہی 3-4 کلو مجھے چاہیے جس کے اندر میں یہ بھگوں گا، ڈالوں گا اور اس کے اندر میں دھوؤں گا۔ اور اس دن میں نے یوں کیا کہ گھر والی کو کہا کہ اسی گلی میں تو دہی کی بالٹی اٹھا کے نا دہی بیچنے والی کے روپ میں تو آ جانا، جس وقت میں اندر بات کروں گا تو اس کے ملازم باہر دوڑیں گے، جائیں گے اور دہی تلاش کریں گے، تو دہی ان کے حوالے کر دینا، خود بھی آ جانا۔ اس دہی کے اندر وہ جو کھوٹ والا ہار تھا وہ موجود تھا، میں نے اس کے اندر ڈبویا، جو اصلی تھا اصلی اس کے اندر ڈبو کے اندر ہی چھوڑ دیا، جو کھوٹ والا تھا وہ نکال لیا۔ اس طرح میں نے خیانت کی۔ اب بندے بھی موجود ہیں، چیکنگ بھی ہو رہی ہے، جو مالک ہے سر کے اوپر موجود ہے، پوری انسپیکشن ہو رہی ہے، لیکن دل کے اندر تقویٰ نہیں ہے تو تقویٰ پیدا نہیں ہوا۔ عرض کرنے کا مقصد یہ، اصل یہ ہے کہ ہمارے دل کے اندر اللہ کی محبت آ جائے، دل کے اندر اللہ کی چاہت آ جائے، اللہ کا خوف آ جائے، اس محبت کی وجہ سے ہم نیکی کریں اور ہم گناہ کو چھوڑ دیں۔ کس کی وجہ سے؟ اللہ کے ڈر کی وجہ سے، اللہ کی خشیت کی وجہ سے، تو ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا، اور یہی اللہ کی منشا ہے اور یہی اللہ کی رضا ہے۔ سورۃ النازعات میں اللہ کا ایسے لوگوں کے بارے میں ارشاد ہے، اما من خوف مقام ربہ ونہى النفس عن الہوى فإن الجنۃ ہی المأوى، کہ جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا کہ میرا کیا ہوگا۔ ونہ نفس عنل ہوا، صرف ڈرنا ہی کافی نہیں ہے، ونہ نفس عنل ہوا، اس نے اپنے آپ کو خواہش سے روک دیا، گناہ سے روک دیا۔ تو اللہ کہتے ہیں میں مفتی ہوں، میں کل بھی عرض کیا تھا پرسوں کہ سب سے بڑا مفتی اللہ خود ہے، قل اللہ یفتیکم، اللہ فرماتا ہے میں مفتی اعظم ہوں اس کائنات کا، میں تمہیں خود فتویٰ دیتا ہوں، میں کہتا ہوں، ابھی نتیجہ آؤٹ نہیں ہوا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، یہ گناہ سے بچنے والا اس کا ٹھکانہ جنت ہے۔ ابھی ہم آپ کو اپنے آپ کو دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا ٹھکانہ جنت ہے یا جہنم، کیونکہ نماز پڑھنا، نیکیاں کرنا، جتنی بھی عمرے پہ عمرہ، حج پہ حج، نیکی پہ نیکی، قرآن ختم ہوا نیا قرآن، اور اتنی مرتبہ استغفار، اتنی مرتبہ فلاں اعمال، اتنا صدقہ، اتنا خیرات، یہ سب عمل آسانی سے ہو جائیں گے کرنے کے۔ لیکن گناہوں سے بچنے کے لیے جو ہمیں ایمان چاہیے وہ طاقتور ایمان چاہیے، کمزور ایمان نہیں چاہیے، طاقتور ایمان چاہیے۔ یہی وجہ نمازی نمازیں پڑھتا رہتا ہے، غیبت نہیں چھوڑتا، نمازی نماز پڑھتا ہے لیکن وہ جھوٹ نہیں چھوڑتا، نمازی ساری زندگی نماز پڑھتا ہے، حج بھی کرتا ہے، زکوٰۃ بھی دیتا ہے، لیکن وہ ملاوٹ نہیں چھوڑتا، وہ دھوکہ نہیں چھوڑتا،
وہ ظلم نہیں چھوڑتا، وہ ناانصافی نہیں چھوڑتا. کیوں؟ یہ جو کمزور ایمان کے کام تھے کرتا رہے، معاملات میں ڈنڈی مارتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اس ظلم کی وجہ سے، تقوی نہ ہونے کی وجہ سے کل قیامت والے دن یہ مجرموں کے کٹہرے کے اندر کھڑا ہو. اگر ہم اللہ کا دوست بننا چاہیں، آخری بات عرض کروں گا اس سلسلے کی، قرآن پاک پڑھی آپ، 11 پارا، الذین آمنوا وکانوا یتقون الا ان اولیاء اللہ، بے شک اللہ کے ولی، لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، نہ ان پر خوف ہوگا نہ وہ غمزدہ ہوں گے. سوال یہ اللہ کے ولی ہے کون؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون. اللہ نے مختصر فرمایا، میرے دوست بننا چاہتے ہو؟ الذین آمنوا پہلی شرط یہ ایمان لو، دوسری شرط یہ وکانوا یتقون، وہ گناہوں سے بچتے تھے، بس. لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، ان کے لیے خوشخبری ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. لا تبدیل لکلمات اللہ، یہ اللہ کا اٹل فیصلہ ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں. ذالک هو الفوز العظیم، یہ بڑی کامیابی. بہرحال یہاں تقوی کو بیان کر کے اللہ تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا، تمہیں بھی حکم ہے، پہلے لوگوں کو بھی حکم تھا کہ تم تقوی کا اہتمام کرو، اسی میں تمہاری کامیابی ہے. چنانچہ اس سلسلہ میں اللہ تعالیٰ جل شانہ کا ارشاد ہے، وللہ، اور اللہ ہی کے لیے، ما، جو کچھ بھی، فی السماوات، آسمانوں میں ہے، وما فی الارض، اور جو کچھ زمین میں ہے، بنانے والا وہ ہے، مالک وہی ہے، کنٹرول اسی کا ہے، حکم آرڈر اسی کا چلتا ہے، مرضی اسی کی چلتی ہے، بنانے کے اعتبار سے، اس کو فنا کرنے کے اعتبار سے، سب پورا اختیار مکمل اسی کا ہے. کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی ملکیت میں ہے، اس کے قبضے میں ہے، وہ حاکم اعلیٰ ہے، وہ سب سے بڑی طاقت ہے. ولقد، البتہ تحقیق، وصین الذین اوت الکتاب، ہم نے تاکیدی حکم دیا ان لوگوں کو جنہیں کتاب دی گئی ہے، یہودی، نصار، عیسائی وغیرہ، من قبلکم، تم سے پہلے، وایاکم، اور اللہ فرماتے ہیں ہم نے تاکیدی حکم دیا اے ایمان والو تمہیں بھی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت والو تمہیں بھی. کیا حکم ہے سب کو؟ ان اتقوا اللہ، یہ کہ تم اللہ سے ڈرتے رہو، تقوی اختیار کرو. وَإِن تَكْفُرُوا، اگر تم ناشکری کرو گے، کفر کرو گے اور گناہ کرو گے، فَإِنَّ لِلَّهِ، پس اللہ ہی کے لیے ہے، ما، جو کچھ بھی، فِي السَّمَاوَاتِ، آسمانوں میں ہے، وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور جو کچھ زمین میں ہے. وَكَانَ اللَّهُ غَنِيًّا، اللہ غنی ہے، حمیدہ، تعریفوں والا ہے. پھر تیسری مرتبہ آیا، وَلِلَّهِ، اور اللہ ہی کے لیے ہے، ما، جو کچھ بھی، فِي السَّمَاوَاتِ، آسمانوں میں ہے، وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور جو کچھ زمین میں ہے. وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا، اور کافی ہے اللہ کام بنانے والا. اِن یَشَاء، اگر وہ چاہے گا، یُذْهِبْكُمْ، وہ تمہیں لے جائے گا. اَيُّهَا النَّاسُ، اے لوگو، اس میں سب لوگ مراد ہیں، خاوند کی حیثیت سے رہنے والا، سرپرست کی حیثیت سے رہنے والا، افسر کی حیثیت سے رہنے والا، ماتات کی حیثیت سے رہنے والا، امیر ہو یا غریب ہو، سیاہ ہو یا سفید ہو، عالم ہو یا جاہل ہو، مرد ہو یا عورت ہو، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، اللہ تمہیں لے جائے گا. پھر کیا ہوگا؟ وہ آتے، اور وہ لے آئے گا، بے آخرین، دوسرے لوگوں کو، تمہاری جگہ اللہ دوسروں کو لے آئے گا. اور ہم قرآن پڑھیں، جگہ جگہ اللہ تعالیٰ جل شانہ اس کو بیان فرمائے. قریب زمانے کے اندر دیکھیے، سیلاب کے اندر کتنے لوگ بہہ گئے، زلزلے میں کتنے لوگ چلے گئے، اور انفرادی موتیں کتنی ہو رہی ہیں. ہر آدمی یہ تصور خیال کرتا ہے، میں نہیں ہوں گا نظام نہیں چلے گا. اسرائیل علیہ السلام آتے ہیں، تجھ سے پہلے جتنے بھی لوگ گزرے ہیں سب کا یہی حال تھا، تمہارے جیسا، میرے بغیر نہیں ہوگا، گھر نہیں چل سکتا، مسجد نہیں چل سکتی، مدرسہ نہیں چل سکتا، ضلع نہیں چل سکتا، صوبہ نہیں چل سکتا، ادارہ نہیں چل سکتا، ہم نہ ہوں تو ملک نہیں چل سکتا. ایسے کروڑوں آئے اور وہ اربوں آئے اور چلے گئے. اللہ فرماتے ہیں، یاد رکھو، یہ تمہارا گمان ہے، اگر اللہ چاہے گا تو اللہ تمہیں لے جائے گا. وہ یا طبی آخر، اللہ تمہارا محتاج نہیں، اللہ تمہاری جگہ دوسروں کو لے آئے گا. وکان اللہ، اور ہے اللہ، علی ذلک، اس بات پر، قدیر، قدرت رکھنے والا. مسلم شریف کی روایت ہے، خوبصورت روایت ہے، اس میں ہم سب کی اصلاح ہے. دو باتیں، ایک بات اللہ نے فرمائی، لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم و رتبکم و یابسکم، تمہارے اول آخر، جتنے آئے جتنے آئیں گے، لو ان اولکم و انسکم و جنکم، انسان بھی تو جن بھی، صرف انسان نہیں، جنات ہم سے ہزاروں سال پہلے پیدا ہوئے، اللہ فرماتے ہیں وہ بھی سارے، و رتبکم و یابسکم، خشک چیزیں بھی، تر چیزیں بھی، یہ چھ طرح کی مختلف جانداروں کو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے ذکر فرمایا. اور پھر کیا فرمایا، کانو کا اتقا قلب رجل واحد ما زاد فی ملکی شیئا، یہ سب ایسے ہو جائیں جس طرح ایک ایسا فرما بردار شخص ہے، یہ آنکھ کے جھپکنے کے برابر بھی نافرمانی نہیں کرتا. مثلا جبرائیل ہے، مثال دیتے، سب جبرائیل جیسے ہو جائیں،
سب کے سب، ان کو کچھ شمار بھی نہیں کر سکتا، وہ انسان بھی، جن بھی، اور اول بھی، آخر بھی، اور رطب چیزیں بھی اور تر چیزیں بھی، خشک چیزیں بھی، تر چیزیں بھی. اللہ فرماتے ہیں یہ سب جبرائیل جیسے ہو جائیں، ما زادہ فی ملکی شیئا، یاد رکھو میری بادشاہت میں ایک رائی کے دانہ کے برابر بھی کوئی اضافہ نہیں ہوتا. پھر اسی کا الٹ فرمایا، انہی چھ کو گنوا کے اللہ نے فرمایا، کانو کا اشقا قلب رجل واحد ما نقص فی ملکی شیئا. اگر سب کے سب ایسے ہو جائیں جس طرح ایک نافرمان آدمی ہے اور آنکھ کے جھپکنے کے برابر ساری زندگی اس نے فرما برداری نہیں کی، مثلا فرعون لے لیں، حامان لے لیں، قارون لے لیں، کوئی دے لیں، سب فرعون بن جائیں، انا ربکم الاعلیٰ کا دعویٰ کریں اور آنکھ کے جھپکنے کے برابر میری فرما برداری نہ کریں، انسان بھی، جن بھی، فرشتے بھی، سب. اللہ فرماتے ہیں کہ میری بادشاہت میں ایک رائی کے دانے کے برابر کوئی کمی نہیں آئے گی، تو نہ اضافہ تو نہ کمی. جو شان، جو اللہ کی، جس طرح اللہ خود ازل سے موجود ہے، اللہ کی صفتیں بھی موجود، اس میں عظمتیں، شانیں بھی موجود، محتاج ہیں تو ہم محتاج ہیں، اس کیفیت کے ساتھ ہم نے نیکی کرنی. اللہ چاہتے ہیں، فرماتے ہیں اگر میں چاہوں تو میں لے جاؤں تمہاری جگہ دوسرے لوگوں کو لے آؤں، اور یہ اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں. من کانا یرید ثواب الدنیا، آخری آیت کریمہ میں، موضوع تو یہ بہت لمبا ہے، بہرحال آخری آیت کریمہ میں ارشاد ہے، جو کوئی چاہے گا ثواب الدنیا، دنیا کے بدلے کو. ثواب کا معنی ہوتا ہے بدلہ، جو ثواب چاہے گا دنیا کا، دنیا میں خوش خوشحال رہنا چاہتا ہے، اللہ کی طرف سے مہربانی، اللہ کی رحمتیں چاہتا ہے، فعند اللہ، تو یاد رکھو اللہ کے پاس ہے ثواب الدنیا، دنیا کا ثواب بدلہ بھی، والآخرہ، اور آخرت کا بدلہ بھی. وکان اللہ، اور ہے اللہ، سمیع، خوب سننے والا، بصیرہ، خوب دیکھنے والا. تو ہمیں چاہیے ہم اللہ سے دنیا کا بدلہ بھی مانگیں اور آخرت کا. ساری دعاؤں میں سے سب سے طاقتور و جامع ترین دعا جو دنیا آخرت کی ساری بھلائیوں کو شامل ہے، وہ ہے ربنا آتینا فی الدنیا حسنا و فی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار. یہ ترجمے کو سوچ کے آپ پڑھیے، یا اللہ ہمیں دنیا میں بھلائی دے، یا اللہ ہمیں آخرت میں بھی بھلائی دے. آخرت شروع ہو جائے گی موت سے، بس موت کے بعد موت، موت کے بعد سب آخرت. یا اللہ یہ مرنے سے پہلے پہلے بھلائیاں دے، اس میں سب بھلائیاں، ایمان کی، عمل کی، ہر طرح کی بھلائی، اور آخرت میں بھی ہمیں بھلائی دے. وقنا عذاب النار، اور خصوصاً یا اللہ جہنم کی آگ سے ہماری حفاظت فرما. وقنا اپنا بھی سوچیے، اپنے عز و اقارب کا، اس میں سب کا ہم نیت کر سکتے ہیں، ساری انسانیت کی نیت کر سکتے ہیں. یہ سب سے جامع دعا ہے، جو اس انداز سے مانگے گا اور کوشش بھی کرے گا تو اللہ فرماتے ہیں ہم اس کو دنیا کا بھی